اهلا وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران مرحبا بك رمضان رمضان نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، شہر رمضان پروگرام کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. گزشتہ پروگرام میں ہم نے روزے کی فرضیت کے بارے میں پڑھا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. اس آیت سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ روزہ رکھنا دراصل کسی خاص مقصد کے لیے ہے. یعنی روزہ ایک عبادت ضرور ہے، لیکن اس عبادت کے ذریعے کیا حاصل ہوگا، اس کا فائدہ کیا ہے، ہمارا مقصد کیا ہونا چاہیے، یہ جاننا بے حد ضروری ہے. کیونکہ اگر کسی کام کے کرنے سے مطلوبہ مقصد حاصل نہ ہو تو اس کام کی اہمیت بھی کم ہو جاتی. مثلا ایک شخص اگر کھانا کھاتا ہے تو کھانا کھانا ایک عمل ہے، ایک فعل ہے، لیکن اصل مطلوب اس سے بھوک مٹانا ہے، غذائیت حاصل کرنا ہے، طاقت حاصل کرنا ہے. لیکن اگر کوئی شخص کھانا تو کھائے لیکن یہ مقاصد حاصل نہ ہو تو کھانا کھانے کا پھر کچھ فائدہ نہیں، پھر اس کا کوئی اور علاج کرنا پڑتا ہے. اسی طرح اگر کوئی شخص روزہ رکھتا چلا جا رہا ہے لیکن اس سے وہ حاصل نہیں ہو رہا جو ہونا چاہیے، تو پھر اس بات پر توجہ کی ضرورت ہے کہ کہاں کمی ہے، وہ مقصد کیا ہے. وہ مقصد خود اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں بتایا ہے، اور وہ ہے تقویٰ کا حصول. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ کا لفظ عربی زبان کا ہے جو وقایہ سے ہے. وقایہ کا معنی ہوتا ہے پرہیز، بچاؤ. تقویٰ کہتے ہیں بچنے کو، رکنے کو. کس چیز سے بچنا، کس چیز سے رکنا، اور روزہ رکھ کر بچنے اور رکنے کی یہ طاقت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ تقویٰ گناہوں سے بچنے، اللہ کی نافرمانی کے کاموں سے بچنے، اور ہر اس چیز سے بچنے کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہ ہو. روزے سے یہ طاقت کیسے پیدا ہوتی ہے کہ انسان ان چیزوں سے بچے جن سے بچنے کا اللہ نے حکم دیا ہے؟ تو اس سلسلے میں یہ یاد رہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے حکم سے جب کھانا پینا چھوڑتا ہے، اپنی خواہشات کی تکمیل سے بچتا ہے، اور ایک دن نہیں مسلسل ایک ماہ تک وہ اس ٹریننگ سے گزرتا ہے، تو بالآخر اس کے اندر یہ قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حرام چیزوں سے بھی بچ سکتا ہے. اگر دیکھا جائے تو قرآن مجید میں بارہا ہمیں تقویٰ کا حکم دیا گیا ہے. مثلا ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جیسا کہ تقویٰ کرنے کا حق ہے، جیسا کہ اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، یعنی اللہ کے فرما بردار ہو. تو اس سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں صرف تقویٰ نہیں بلکہ تقویٰ کا بھی حق ادا کرنا ہے، اور روزہ ہمیں اس مقصد کو پانے میں بہترین طریقے پر مددگار ہے. اسی طرح کچھ اور احادیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ روزے کی حالت میں انسان کو صرف کھانا پینا ہی نہیں چھوڑنا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کاموں کو بھی چھوڑنا ہے
جن سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے. مثلا حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فان سابک احد او جہل علیک فقل انی صائم انی صائم. روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں ہے بلکہ روزہ تو ہر لغو بے فائدہ اور بےہودہ کام اور رفث یعنی جنسی خواہشات پر مبنی حرکات اور کلام سے بچنے کا نام ہے. لہٰذا اگر تمہیں دوران روزہ کوئی گالی دے یا جہالت کی باتیں کرے تو اسے کہہ دو کہ میں روزہ دار ہوں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کو کھانے پینے کے علاوہ روزے کی حالت میں اپنی زبان پر کنٹرول کرنا بھی لازم ہے. یعنی انسان کو نہ صرف یہ کہ خود گالی گلوچ نہیں کرنی بلکہ اگر کوئی اور شخص اس کے ساتھ جہالت برتے، کوئی اور شخص اس کو برا بھلا کہے تو اس کا جواب بھی نہیں دینا بلکہ اس کے جواب میں کہنا ہے کہ میں تو روزہ دار ہوں. یعنی دوسرے لفظوں میں یہ کہ مجھے روزہ رکھ کر ایسے کام کی اجازت نہیں دی گئی. ایسی باتیں عام زندگی میں اور عام دنوں میں بھی ممنوع ہیں لیکن روزے کی حالت میں خاص طور پر ان چیزوں سے منع کیا گیا ہے. اور اگر کوئی شخص ان چیزوں سے بچتا نہیں تو اس سے روزے کا مقصد پورا نہیں ہوتا. اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب صائم لیس له من صیامہ الا الجوع ورب قائم لیس له من قیامہ الا السحر. بعض روزہ داروں کو روزے سے بھوک کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا اور بعض قیام کرنے والوں کو قیام سے بیداری کے سوا کچھ نہیں ملتا. یعنی کچھ لوگ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں، لیکن رمضان کے بعد ان کے اندر وہ صلاحیت، وہ طاقت، وہ قوت پیدا نہیں ہوتی کہ جس کی وجہ سے وہ باقی برائیوں سے بچ سکیں. حالانکہ روزے کا تو مقصد یہی تھا کہ انسان کو وہ صلاحیت بخشی جائے، اس کے اندر وہ قوت پیدا ہو، ایسی ول پار پیدا ہو کہ وہ برائیوں سے آسانی کے ساتھ بچ سکے، اس کے اندر سیلف کنٹرول پیدا ہو، اس کے اندر صبر کی صلاحیت پیدا ہو. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه. جس نے جھوٹ، بےہودہ اعمال اور بےہودہ باتوں کو نہ چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ شخص کھانا پینا چھوڑ دے. اسی لیے ایک اور جگہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے بد زبانی اور جھوٹ نہیں چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانا پینا چھوڑ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ روزے کے ذریعے دراصل انسان سے بری عادات، برے اخلاق اور برے خیالات کو چھڑوانا مقصود ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے لیے اس دنیا سے ایسے انسانوں کا انتخاب کر رہا ہے جو واقعی وہاں پر رہنے کے اہل ہوں. یعنی ان کے اخلاق اور کردار، ان کی گفتگو، ان کی سوچیں، ان کے دلوں کی حالت ایسی بہترین ہو کہ وہاں امن، سکون، سلامتی اور پورے اطمینان کے ساتھ رہ سکیں. یہ سب کچھ کیسے پیدا ہو؟ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب انسان اپنی زندگی کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق کر لیتا ہے. اور رمضان کے روزوں کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسا شعور آئے، اللہ تعالیٰ کی ایسی معرفت آئے، برائیوں سے بچنے کے لیے انسان کے اندر ایک ایسی طاقت آئے کہ نہ صرف یہ کہ برائی میں پڑھنے سے انسان رکے بلکہ اس کا خیال آنے پر بھی چوکنا ہو جائے. تقویٰ دراصل دل کی ایک شعوری کیفیت کا نام ہوتا ہے جس سے انسان حد درجہ حساس ہو جاتا ہے. وہ اپنے دل پر گزرنے والے خیالات کے بارے میں بھی پوری طرح چوکنا ہو جاتا ہے. تقویٰ کے اپوزٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کے اندر ایک غفلت کی کیفیت ہوتی ہے کہ جس میں انسان شعور سے بہت دور ہو جاتا ہے. جب وہ برائی کرتا ہے تو اس کو احساس نہیں رہتا، جب وہ کسی غلط راستے پر جاتا ہے
تو اس کا ضمیر اس درجے پر اس کو ملامت نہیں کرتا، لیکن روزہ رکھ کر مسلسل انسان کی تطہیر کا عمل ہو رہا ہوتا ہے، انسان کو اندر سے صاف کیا جا رہا ہوتا ہے، جس سے وہ اپنے اندر ایک مختلف طرح کی کیفیت پاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تقویٰ کی کون سی ایسی علامات ہیں جن سے ہم اپنے اندر کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ روزے کا یہ مقصود جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ تمہیں یہ حاصل کرنا ہے، یعنی تقویٰ حاصل کرنا ہے، وہ ہمارے اندر پیدا ہوا یا نہیں۔ تو اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ جب انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی خاص محبت محسوس ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے قرب کا احساس ہوتا ہے، دل میں اللہ کی یاد ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح کسی بھی کام کے کرتے وقت یہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، میں اس کی نگاہوں میں ہوں اور جو کچھ میں کر رہا ہوں اس کا حساب ہوگا، اس کے بارے میں پوچھ ہوگی، انسان کے سامنے اس کے گناہوں کا انجام نظر آنے لگتا ہے۔ یعنی انسان صرف جانتا نہیں بلکہ دل سے یقین بھی کرنے لگتا ہے کہ اگر میں نے اللہ کی نافرمانی کے کام کیے تو اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہو جائے گا۔ پھر اسی طرح انسان کو اپنی خواہشات پر قابو پانے کا طریقہ آ جاتا ہے کہ کس طرح وہ خود کو کنٹرول کرے، شیطان کے وسوسوں کا اس کو ادراک ہونے لگتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ اذا مسہم طائف من الشیطان تذکروا، کہ جب شیطان کا کوئی خیال یعنی شیطانی خیال بھی ان کے اندر سے گزرتا ہے تو ایک دم وہ ہوشیار ہو جاتے ہیں، فَإِذَا هُم مُبْصِرُونَ، وہ دیکھنے لگتے ہیں، ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بات درست نہیں جو میں سوچ رہا ہوں۔ یعنی انسان گویا اپنی سوچوں پر بھی ایک پہرہ بٹھا دیتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب انسان کے اندر تقویٰ آتا ہے تو اس کی عبادت میں بھی لذت پیدا ہو جاتی ہے، عبادت کے لیے دل چاہنے لگتا ہے، عبادت کا شوق پیدا ہو جاتا ہے، غلط کاموں سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس طرح تقویٰ کے کچھ فوائد بھی ہیں، کچھ فائدے انسان کو تقویٰ کے حصول کے بعد دنیا میں حاصل ہوتے ہیں اور کچھ آخرت میں۔ مثلا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو شخص اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دے گا۔ سورۃ الطلاق میں آتا ہے مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے ڈرے گا، اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک ایگزٹ بنا دے گا، مشکل سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، اور اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ گویا رزق کے حصول کا ذریعہ ہے تقویٰ، اللہ کا ڈر۔ پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں آسانی پیدا کر دے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں آسانی پیدا کر دے گا۔ پھر اسی طرح تقویٰ والوں کو بصیرت نصیب ہوتی ہے، انہیں اچھے برے کا فرق معلوم ہونے لگتا ہے۔ سورۃ انفال میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَل لَّكُمْ فُرْقَانًا، اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو وہ تمہارے لیے فرقان پیدا کر دے گا، یعنی تمہارے اندر ایک کسوٹی پیدا کر دے گا، تمہیں اچھے برے کا فرق معلوم ہونے لگے گا۔ پھر اسی طرح اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے، فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، کیوں نہیں جو شخص وعدہ پورا کرے گا اور اللہ سے ڈرے گا تو اللہ تعالیٰ یقیناً تقویٰ والوں سے محبت رکھتا ہے۔ اسی طرح ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا ساتھ نصیب ہوتا ہے، فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، جان لو کہ یقیناً اللہ تقویٰ والوں کے ساتھ ہے۔ پھر آسمان و زمین کی برکتیں ایسی قوم پر، ایسے لوگوں پر آتی ہیں جو تقویٰ اختیار کرتے ہیں۔ فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اور اگر بستیوں والے ایمان لے آئیں اور تقویٰ اختیار کریں تو ہم ان پر آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیں، یعنی دنیا میں کسی چیز کی کمی نہ رہے، قلت نہ رہے، اللہ تعالیٰ کی برکتیں اوپر اور نیچے سے ہر طرف سے انسانوں کو ڈھانپ لیں۔ اسی طرح آخرت میں بھی تقویٰ انسان کے لیے نجات کا ذریعہ ہے، پل صراط سے گزرتے ہوئے وہ لوگ بچا لیے جائیں گے جن کے اندر تقویٰ ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ثُمَّ نُنَجِّ الَّذِينَ اتَّقَوْا،
پھر ہم نجات دے دیں گے، بچا لیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے تقوی اختیار کیا۔ پھر اسی طرح جنت کا حصول بھی ان لوگوں کے لیے آسان کر دیا جائے گا جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَنَّتِنْ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عُدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، جنت جس کا عرض وِدْت صرف زمین و آسمان کے برابر ہے، یعنی اتنی وسیع جنت ہے، وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت متقی لوگوں کے قریب لے آئی جائے گی، یعنی انہیں وہاں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، وہ ان کے قریب ہو جائے گی۔ پھر اسی طرح متقی لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا شرف حاصل ہوگا۔ فرمایا یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، جس دن ہم متقی لوگوں کو رحمان کی طرف وفد کی شکل میں لے جائیں گے، اکٹھا کریں گے۔ پھر اسی طرح کامیابی کا اعلیٰ مقام متقین ہی کے لیے ہے، ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا، بے شک متقی لوگوں کے لیے مقام کامرانی ہے، کامیابی ہے، باغات ہیں اور انگور۔ ایک اور جگہ پر فرمایا ان المتقین فی جنات و نہر، بے شک متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے، فی مقعد صدق، سچائی کے بیٹھنے کے مقام پر، یعنی جہاں سچے لوگ ہوں گے، عند ملیک مقتدر، اقتدار والے بادشاہ کے پاس، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کے قریب۔ پھر فرمایا ان المتقین فی جنات و عیون، بے شک متقی لوگ باغات اور چشموں میں ہوں گے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ رمضان کے روزے اور رمضان کا مہینہ واقعی ہمارے لیے خیر و بھلائی سمیٹے ہوئے ہے، اگر وہ ہمیں حقیقی معنوں میں اس مہینے سے وہ مقصد حاصل ہو جائے جو حاصل ہونا چاہیے، جو ہمیں پانا چاہیے، یعنی تقویٰ، تو اس کے بے شمار فائدے دنیا اور آخرت میں ہمیں انشاءاللہ نصیب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں تقویٰ نصیب کرے۔ اس سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مسنون دعا بھی بہت خوبصورت ہے۔ آپ نے فرمایا اللہم آت نفسی تقواها وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا، اے اللہ میرے نفس کو اس کا تقویٰ عطا کر اور اس کو پاک رکھ، تو ہی اس کو بہترین پاک کرنے والا ہے اور تو ہی اس کا ولی اور مولا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مرحبا بك رمضان رمضان۔